اب بھائی ہم نے اللہ سے مانگنا ہے، مانگنے کے لیے شرط ہے کہ رزق حلال ہو، مانگنے کے لیے شرط ہے کہ دل میں بغض نہ ہو، مانگنے کے لیے شرط ہے کبیرہ گناہوں سے دامن پاک ہو، مانگنے کے لیے شرط ہے کسی کا کینہ دل میں نہ ہو، مانگنے کے لیے شرط ہے کہ ظلم نہ ہو، یہ بہت سی شرائط ہیں مانگنے کی۔ تو ابھی ہم نے توبہ کی ہے، ہم مانگنے ہاتھ اٹھانے سے پہلے پھر توبہ کریں، تاکہ یہ جو لاکھوں نہیں کروڑوں کا اللہ کے فضل سے مجمع اس وقت، یہ جو ٹیلی ویژن والے ہیں، میں ایک بات کی وضاحت بھی کر دوں، یہ بھائی میرا ان سے کوئی لین دین نہیں ہے، عام طور پر ٹی وی پر میں نے ان کے لیے کوئی الگ بیان کبھی نہیں ریکارڈ کرایا، میری مسجد میں آتے ہیں ریکارڈ کر کے نشر کر رہے ہیں، ان سے میں ایک پائی کا روادار نہیں ہوں، میں صرف اس بات کا روادار ہوں، اللہ کرے میری آواز کہیں تک پہنچے اور کسی کو اللہ ہدایت دے دے، کسی کو اللہ ایمان دے دے، کوئی توبہ کر لے، کوئی اللہ کے حکموں پر آنے والا بن جائے، اس کے علاوہ میری اور نہ مجھے کوئی شہرت کا شوق ہے، نہ مجھے کوئی سامنے ٹی وی پہ نظر آنے کا شوق ہے، مجھے کوئی اپنی واہ واہ کا شوق ہے، اس کے ذریعے سے اللہ آواز پہنچا دے، بس اس حد تک دلچسپی تھی، اس حد تک دلچسپی ہے، ورنہ اور کوئی مادی نفع میرا ان سے کوئی نہیں ہے، میں صرف اس بات کے لیے طمع اور لالچ مجھے ہوا کہ اللہ کرے کہیں بات پہنچ جائے، کہیں بات پہنچ جائے، اور بہت سی کارگزاری آئی ہیں، یہ پی ٹی وی والوں کا پی ٹی وی ہوم پہ بیان چلا، تو ایک عیسائی لڑکی نے مجھے اپروچ کیا کہ جی میں عیسائی ہوں، آپ کے بیان سنے پی ٹی وی ہوم پر، میں کلمہ پڑھنا چاہتی ہوں، مجھے کلمہ پڑھا دیں، میں نے اسے کلمہ پڑھا دیا، یہ میری نیٹ کمائی ہے پاکستان ٹیلی ویژن سے۔ ایک مسلمان لڑکی نے قادیانی لڑکے سے شادی کر لی تھی، اور وہ سمجھ ہی نہیں رہی تھی کسی کی بات، تو اس نے وہ میرے سنے، تو ایک کسی کے ذریعے سے میری بات ہوئی، تو اس نے توبہ کی اور اس نے اس نوجوان کو چھوڑ دیا۔ یہ چند ایک وہ کمائیاں ہیں جو میں نے اپنے کانوں سے سنی ہیں، اس کے علاوہ پتہ نہیں اللہ نے کتنوں کی زندگی بدلی ہوگی، یا اللہ آج بدل دیا اس کے لیے کیا مشکل ہے، اللہ تعالی ہمیں قبول فرمائے۔ تو بھائیو، ہاتھ اٹھانے سے پہلے ہم دوبارہ دل ہی دل میں توبہ کریں، استغفار کریں، اللہ سے معافی مانگیں، پھر سارے مل کر آج اللہ کے سامنے ضد کریں، منا لیں اس کو، انشاءاللہ مان جائے گا، کام بن جائے گا، چونکہ آج بہت بڑا مجمع ہے، جو گھروں میں بیٹھا ہوا ہے وہ بھی ہاتھ اٹھانے کو تیار ہے، ہم اس کے گھر میں بیٹھے ہیں، ہم بھی اس کی منت کرنے کو تیار ہیں، شب قدر نہیں ہے تو بھی شب قدر کی رحمت ہے، انشاءاللہ ہمیں اللہ نصیب فرمائے گا، رمضان کی رحمتیں تو ہیں ہی ہیں، قرآن ختم ہوا اس کی رحمت اور برکت تو ہے ہی ہے، یہاں اعتکاف والے بیٹھے ہیں ان کی برکت تو ہے ہی ہے، اور اللہ کا عرش پہلے آسمان پر آیا ہوا ہے، اور وہاں سے اعلان ہو رہا ہے، کوئی مانگنے والا ہے، کوئی توبہ کرنے والا ہے، کوئی رزق لینے والا، کوئی جنت لینے والا، کوئی معافی چاہنے والا، دعا کر